اور ہمارے عزیز بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ مزہ نہیں آ رہا ہے، میں دوبارہ سلام کر رہا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ہم اپنے ماں باپ اور اپنے استاد اکرام کی دعاؤں کا سہارا لیتے ہوئے اور ان کے قدموں کا بوسہ دیتے ہوئے میں آپ لوگوں سے اللہ کے رسول اور اس کے ولیوں کا ذکر کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ آئیے ہم اور آپ سب سے پہلے حضور نبی کریم تاجدار مدینہ، رحمت عالم، نور مجسم، آقا نامدار، مدینہ کے تاجدار، روحی فدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ ایک بار جھوم کر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں، بڑے بلند آواز سے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم، صلو علیہ صلاۃ و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نعت پاک کے چند اثر ملاحظہ فرمائیں۔ ہر ولی سے اونچا ہے رتبہ غوث اعظم کا، ہر ولی سے اونچا ہے رتبہ غوث اعظم کا، کہ ہر ولی سے اونچا ہے رتبہ غوث اعظم کا، کل جہاں میں چلتا ہے، کل جہاں میں چلتا ہے سکہ غوث اعظم کا، کل جہاں میں چلتا ہے سکہ غوث اعظم کا۔ مزہ نہیں آ رہا ہے، آپ لوگ بچل کے کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ جان و دل فدا ان پر کہہ دیا ہے ولیوں نے، جان و دل فدا ان پر کہہ دیا ہے ولیوں نے، اونچے سے بھی اونچا ہے رتبہ غوث اعظم کا، اونچے سے بھی اونچا ہے رتبہ غوث اعظم کا۔ مردے کیوں نہ زندہ ہو ان کے اشارے پر، مردے کیوں نہ زندہ ہو ان کے اشارے پر، اور مصطفیٰ سے ملتا ہے، مصطفیٰ سے ملتا ہے، اور سجدہ غوث اعظم کا، مصطفیٰ سے اللہ اکبر یا رسول اللہ، زندہ باد زندہ باد، اللہ اکبر یا غوث۔ مردے کیوں نہ زندہ ہو اور ان کے اشارے پر، مصطفیٰ سے ملتا ہے سجدہ غوث اعظم کا، مصطفیٰ سے ملتا ہے سجدہ غوث اعظم کا، مشکل بھی ٹلتی ہے، مشکل بھی ٹلتی ہے، اور فیض ان کو ملتا ہے، اور مشکل
की महफिल संवारता हूँ, चिराग मेरा ही रात उनकी, ये उन्हीं की मतलब की कह रहा हूँ, ज़बान मेरी ही बातों की, उन्हीं की मतलब की कह रहा हूँ, ज़बान मेरी बातों की। अभी मैं दिले मकतब हूँ, मुकर्रिर हूँ ना मौलाना। अभी मैं दिले मकतब हूँ, अरे मुकर्रिर हूँ ना मौलाना। अरे तमन्ना दिल में गूंजी है, सुना दूं हक का फरमाना। तमन्ना दिल में गूंजी है, सुना दूं हक का फरमाना। यही है आरज़ू, अरे तालीमे कुरान आम हो जाए। यही है आरज़ू, अरे तालीमे कुरान आम हो जाए कि हर परचम से ऊंचा परचमे, हर परचम से ऊंचा परचमे, हर परचम से ऊंचा परचमे। हमें गौसुल वरा का वो ज़माना, हमें गौसुल वरा का वो ज़माना कि बचपन में ही मुर्दों को जिलाना, कि बचपन में ही मुर्दों को जिलाना। अरे बली दादा, बली दादी, बली अब्बा, बली अम्मा, बली चाचा, बली चाची, बली मामा, बली मामी, बली नाना, बली नानी, बली खुद भी। हमें गौसुल वरा का कुल घराना, आप लोग सो रहे हो, हमें गौसुल वरा का कुल घराना, हमें गौसुल वरा का कुल घराना। अल्लाह तबारक व तआला अपने प्यारे नेक बंदों के लिए कुरान पाक में पारा नंबर 11 रुकू नंबर 11 में इरशाद फरमाता है, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इसका माना यह है, खबरदार जो अल्लाह ताला के नेक वली है, उनको ना कोई खौफ है ना कोई डर, उनको ना कोई खौफ है ना कोई डर। अल्लाह वाला किसी से नहीं डरता, और अल्लाह वाला सिर्फ डरता है तो अपने महबूब से डरता है। अल्लाह वाला सिर्फ डरता है, अपने महबूब से डरता है। मैं आप लोगों को एक खानदान रिसालत का एक वाक़या समाप्त कर रहा हूँ, मुलाहिजा फरमाएं। कहते हैं कि आज से तकरीबन 800 साल पहले शहर जिलान से काफिला बगदाद की तरफ रवाना हुआ। अपनी वालिदा मुहतरमा से इजाजत लेकर उस काफिले में हज़रत सैयदना गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी शामिल हो गए थे। सफर खर्च और ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करने के लिए शफीक को वालिदा ने 40 अशरफियाँ आपकी सिदरी में सिल दी थी। वो काफिला जो अपनी मंजिलें तय करता हुआ भागा भाग चला जा रहा था, सरज़मीने तरंतुम में 60 सवारों ने काफिले को घेर लिया। बेसावन लुटेरों का ये गिरोह जिसको हरान हर लहज़ा दौलत की तमन्ना रहती थी, यानी हर टाइम हर वक्त उसको दौलत की तमन्ना रहती थी, और उसके हुसूल की खातिर इंसानों का खून करने में उनको जरा भी रहम नहीं आता था। उन डाकुओं ने अपनी जिंदगी में ना जाने कितने मुसाफिरों को लूटा, कितने को कत्ल किया। अगर यह है उनकी सियाह जिंदगी पर आंसू बहाती थी, काली जिंदगी पर आंसू बहाती थी, मगर ये टस से मस ना होते थे। कहते कि जिलान के उस काफिले को उन डाकुओं ने आन की आन में लूट लिया था। इसमें अल्लाह ताला का एक वली शामिल था जो खानदान नबूवत का रोशन सितारा था। ये शराफत बदियानत अपने पर आए सभी को लोहा मानते थे। एक जालिम इस कमसन वली के पास आया और पूछा कि अल्लाह के तेरे पास क्या है? आपने निहायत संजीदगी के साथ जवाब दिया कि मेरे पास 40 रुपया है, मेरे पास 40 रुपया है। इसी तरह कई डाकू आपके पास आए और सबने यही सवाल किया, और खुदा के लाडले वली ने सबको एक ही जवाब दिया कि मेरे पास 40 रुपया है। खुदा के लाडले वली ने सबको एक ही जवाब दिया कि मेरे पास 40 रुपया है। आप लोग सुभान अल्लाह नहीं कह रहे हो, ऐसा लगा सो रहे हो। लुटेरों के सरदार ने हुक्म दिया कि आन की आन में सिदरी को तार तार कर दिया जाए, सिदरी को फाड़ दिया जाए, सिदरी को चीर दिया जाए। सिदरी खुलते ही अशरफियों की चमक से डाकुओं की निगाहें खीरा हो गई। सरदार की तो हालत ही और थी। अपनी हालत पर काबू पाते हुए सवाल किया कि तुमने उन अशरफियों को क्यों ज़ाहिर किया था, उसकी वजह बयान करो। नन्हे वली ने इरशाद फरमाया, मेरी वालिदा मुहतरमा ने मुझसे झूठ ना बोलने का दिया था। उस अहद के खिलाफ में वर्जी कर अपने खानदान को नामोस दाग नहीं लगा सकता। मोखिन ने लिखा है कि फसाओं में जब गौसे पाक के
یہ الفاظ گونجے تو ساری فضا میں ایک اٹھی، غوث پاک کے الفاظ گونجے تو ساری فضا میں ایک اٹھی۔ لٹیرے کے سردار پر ایک نور کی بجلی گری، اس نے اس کے انگ انگ کو روشن کر دیا۔ بے تابی کے عالم میں اس کی آنکھوں سے آنسو کے قطرے ٹپکنے لگے اور روتے ہوئے کہا کہ تم نے اپنی ماں سے جو عہد کیا اس عہد کو توڑنا گوارا نہیں۔ کیا ہم ایک زمانے سے اپنے رب کا عہد توڑ رہے ہیں؟ گوارا یہ کہ آج سے ہم برے کاموں سے توبہ کرتا ہوں یہ کہہ کر اس کے دستوار وعید کر لی، یعنی اس کے ہاتھ کو چوم لیا۔ لٹیروں نے جو اپنے سردار کی دنیا بدلتی دیکھی تو وہ بھی آپ دیدہ ہو گئے اور یہ کہا کہ اب تک آپ کی جتنی بھی فرمان برداری کی ہے اب بھی آپ کے ساتھ ہیں، اس عشق و محبت کی رسی میں باندھ لیا جائے۔ چنانچہ غوث پاک نے انہیں غلامی کا شرف عطا فرمایا۔ لوٹا ہوا مال قافلے والوں کو واپس مل گیا، قافلہ اپنی منزل کی جانب روا دوا ہو گئے کہ جب ان کے گدا پر دیتے ہیں ارے شاہان زمانہ کی جھولی، جب ان کے گدا پر دیتے ہیں ارے شاہان زمانہ کی جھولی۔ ارے محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا؟ محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا؟ میں بھارت کا مسلمان، میں بھارت کا مسلمان، میں بھارت کا مسلمان، میں بھارت کا مسلمان، میں بھارت کا مسلمان۔ راجہ میرا خواجہ ہے، راجہ میرا خواجہ ہے، اس دیش کا سلطان، میں بھارت کا مسلمان، میں بھارت کا مسلمان، میں بھارت کا مسلمان۔ دلی میں نظامالدین، ممبئی میں علی حاجی، دلی میں نظامالدین، ممبئی میں علی حاجی، کلیر میں میرا صابر ہے جن کی بڑی ہستی، کلیر میں میرا صابر ہے جن کی بڑی ہستی۔ اور شہر بریلی میں، اور شہر بریلی میں رہتے ہیں رضا خان، میں بھارت کا مسلمان، میں بھارت کا مسلمان، میں بھارت کا مسلمان۔ یہ لال قلعہ دیکھو، یہ تاج محل دیکھو، یہ لال قلعہ دیکھو، یہ تاج محل دیکھو، مینار کی اونچائی اے مثل جبل دیکھو۔ جاؤ گے جہاں پاؤ گے، جاؤ گے جہاں پاؤ گے بس میری پہچان، میں بھارت کا مسلمان، میں بھارت کا مسلمان، میں بھارت کا مسلمان۔